अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। बड़ा ज़बरदस्त मुकाबला चल रहा है जनाब इस वक्त में इंडिया का और इंडिया के चाहने वालों का। इंडिया के बारे में जो अभी जो कल आईएसपीआर में जो एक आप कह लें कि ब्रीफिंग हुई, ख़ास सहाफ़ियों को बुलाया गया और उनको बताया गया और मैसेजेस को निकाला गया और इस तरह से निकाला गया कि आपने ज़राए की नहीं बल्कि डायरेक्टली बात करनी है कि हमें यूँ ब्रीफ किया गया। ये एक तरीक़ाकार होता है जो पूरी दुनिया में राइज है। उसके अंदर से कुछ चीज़ें ऐसी हों, कुछ ऐसे अल्फाज ऐसे हों, उनको हदफ कर दिया जाता है, अदरवाइज़ जो है पूरी इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है। तो उनको तफसील से बताया कि इंडिया इस वक्त में क्या कर रहा है, अफगानिस्तान में क्या है, पाकिस्तान की इंटरनल सिचुएशन क्या है, हमें कौन से कड़वे घूंट पीने पड़ रहे हैं, हमें किन जगहों पे हमें बात करनी होगी, काम करना होगा। ये डिपार्टमेंट जो होता है वो अपने तौर पर बताता है कि हमें गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी इंस्ट्रक्शंस हैं और हमारी ऐसी अपना ओपिनियंस हैं, एडवाइजेज हैं, ये सारी बातें बताता है। अब पाकिस्तान के अंदर एक हाइब्रिड प्रोग्राम है, उसके अंदर जो सूरत हाल है उसके ऊपर भी बात हुई सारी। माजरत जी, उसके ऊपर भी बात हुई कि पाकिस्तान में जो हाइब्रिड प्रोग्राम है, और ये भी बात हुई कि हमें इस वक्त किन चैलेंजेस का सामना है, क्या ऐसी सूरत हाल बनी हुई है, चल रही है। अब इंटरेस्टिंग मैं आपको बताऊं कि कुछ दिन पहले ये चल रहा था कि इंडिया पूरी तरह तैयारी में है और वो जंगी मशकों के बहाने वो सरक्रीक में या किसी और जगह पे कोई ऐसा काम करना चाहता है कि वो अपनी विक्ट्री शो कर सके। अच्छा, पाकिस्तान की जो एयरफोर्स है बहुत मोहतात और बहुत तरीके से जो है ना वो चल रही है। वो इंडिया ने अगर बहुत ज़्यादा जहाज़ इकट्ठे कर लिए थे तो पाकिस्तान ने बहुत कम जहाज़ लेकिन हाई अलर्ट के ऊपर थे। पाकिस्तान के जहाज़ किस जगह पे थे, वो करीब नहीं थे बल्कि वो दूर थे और बड़े अच्छे तरीके से तैयार थे। और पाकिस्तान की अपनी एक स्ट्रैटेजी है, पाकिस्तान अपनी फोर्सेस को बॉर्डर पे नहीं लेकर गया, पाकिस्तान ने अपना निज़ाम अपने तरीके से मरबूत किया हुआ है। अब इंटरेस्टिंग जो है ना पहलू वो ये है कि एक ऐसा मौका आया कि जब इंडिया पाकिस्तान के ऊपर किसी भी तरह से अटैक कर सकता था, किसी भी तरफ से अटैक कर सकता था, और उसकी तैयारी नज़र आ रही थी। पाकिस्तान हाई अलर्ट पे था। ख्वाजा आसिफ वापस आ गए, उनको बुलाया गया कि आप यहाँ पर आएँ, आपकी ज़्यादा ज़रूरत यहाँ पे है, क्योंकि जो डिसीजन मेकिंग होती है उसके अंदर वज़ीर दिफा ही होता है, यानी कि जो प्राइम मिनिस्टर भी जो करेगा वो वज़ीर दिफा की ओपिनियन पर करेगा डिसीजन, और जो कुछ भी होगा वो इसलिए ख्वाजा आसिफ वापस आए और उनको ब्रीफ किया गया कि ऐसी सिचुएशन चल रही है। अब मैं आपको बताता हूँ वहाँ पे हुआ क्या था ऐसा ख़ास के जो जिसकी इतलात आई हैं, बताई हैं, लेकिन उसकी मैं आपको इंटरनल बताता हूँ कि जो हम तक पहुँची। इंडिया को ये बात अमेरिका से भी और यूरोप से भी बताई गई। ज़बानी जमा खर्च चलाया था, लेकिन जो इस्टेब्लिशमेंट है अपनी अपनी, ये इंडिया के साथ ही है, पाकिस्तान के साथ नहीं है, यूरोपी और अमेरिकी। तो उन्होंने बताया, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान पे हमला करने की गलती किसी सूरत नहीं करना, और ये अमेरिकन साइड से भी बताया गया। उन्होंने कहा जी या जो आप एडवेंचर करना चाह रहे हैं या लग रहा है कि ऐसा आप करना चाह रहे हैं, आपको ऑर्डर्स आ जाते हैं कि आपको खुला मैदान मिल रहा है, कई मुकामात पे मिल रहा है कि यहाँ पे आप ये कर लो, ये मिल नहीं रहा, या वो आपको दे रहे हैं। वो इस तरीक़ेकार के साथ चल रहे हैं कि वो चाहते हैं कि किसी तरीके से आप इस ट्रैप के अंदर आ जाए। और पाकिस्तान बड़े बैलेंस तरीके से चल रहा है, वो अपनी इक़्तिसादी क़ुव्वत को अपनी दिफाई क़ुव्वत में शामिल नहीं कर रहा, वो उसी तरीके से चल रहा है जैसे इतने मुल्क को बहुत ही मोहतात तरीके से चलना चाहिए। अब हुआ क्या, अचानक जैसे ही ये बात कन्वे कर दी गई तो जिनको कन्वे करनी थी उन्हीं को कन्वे की, और उन्होंने मोदी साहब को बताया कि मोदी साहब जो आपने बताया हुआ है इस तरीके से, तो अगर कोई आर्डर्स आएंगे तो हमें ये इत्तलात हैं कि वो ख़ुद मौका दे रहे हैं, तो क्या होगा ऐसा कि अगर हम कर गए और पीछे हट जाएं, हम ये कहें चलो जी चलो, हमने जैसे 6-7 मई की रात को
انڈیا نے حملہ کیا مدرسوں کے اوپر، مسجدوں کے اوپر، اور شہادتیں ہوئیں، یعنی کہ وہ مطلوب لوگ جو انڈیا کہہ رہا تھا وہ تو وہاں پہ تھے ہی نہیں، تو معصوم بچے اور فیملیز جو نا وہ ہٹ ہوئیں. تو بڑی افسوسناک بات تھی. پوری دنیا نے کہا کہ یار ایک طرف بات کچھ اور کر رہا ہے، دوسری طرف آپ کو انٹیلیجنس نے بتا بھی دیا، اور پاکستان میں بھی بتا دیا گیا کہ یہ جو آپ مقامات بتا رہے ہیں، گنوا رہے ہیں، یہاں پہ وہ لوگ ہیں ہی نہیں ہیں وہاں پہ، بلکہ ان کی فیملیز ہیں، ادر فیملیز ہیں. جیسے کسی کا گھر ہے اور اگر وہ مطلوب ہے تو وہ چلا جاتا ہے تو اپنی رشتہ داروں کو چھوڑ جاتا ہے. تو ان رشتہ داروں کو بھی کہا گیا تھا کہ آپ ہٹ جائیں یہاں سے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. وہ نہیں مانے، انہوں نے کہا نہیں. تو پھر یہ سب کچھ ہو گیا. اب پھر انڈیا کو فل میسج دیا گیا، یعنی کہ اس رات کو وہ آپ کو موقع دے رہے ہیں، اور جو رسپانس ہوگا وہ بہت تیز ہوگا، لیکن ایسا نہیں ہوگا کہ آپ تھوڑا سا کچھ کر کے اور کہیں کہ بس جی بس ہو گیا. نہیں، وہ جو سٹارٹ کریں گے نا وہ اتنی سپیڈ سے کریں گے، اتنا چھوٹا کریں گے کہ آپ یہ نہیں کہہ سکیں گے. اور آفٹر فیو آورز اتنا بڑا اٹیک ہوگا، تھروٹل اٹیک ہوگا انڈیا کے اوپر، کہ پوری دنیا مل کے نا انڈیا کو نہیں سنبھالے گی. پوری دنیا بھی مل کے انڈیا کو نہیں سنبھال سکے گی. کیوں؟ کہ آپ کی ٹیکنالوجی بھی وہ سامنے ہے اور ان کی ٹیکنالوجی بھی وہ سامنے ہے. پلس یہ ہے کہ انڈیا نے اس پورے خطے کو اتنا تنگ کیا ہے، چائنا کو اتنا تنگ کیا ہے، اور چھوٹے ممالک کو اتنا تنگ کیا ہے کہ کوئی بھی اس سے راضی نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے، ایک بڑی جو پاور آ جاتی ہے وہ آ جاتی ہے پھر مڈل ایسٹ کی. مڈل ایسٹ کے اندر انڈینز کی اس وقت میں کریڈیبلٹی صفر ہوئی ہوئی ہے. ہر ایک شخص ان کو محتاط نظروں سے دیکھ رہا ہے، وہ ٹرسٹ نہیں کر رہا. وہ یہ کہتا ہے کہ ایران میں رہ کے، ایرانیوں کے ساتھ کھا پی کے اور ان کے وعدے وعید کر کے اور دشمنیاں پاکستان کی طرف نکال کے، اور جب برا وقت آیا تو تم اسرائیلیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے، ان کے لیے سرویلنس کر رہے تھے، ان کے لیے ڈرونز اڑوا رہے تھے، اپنے گھروں سے نکلوائے ہیں تم نے یہ کیا کیا؟ تو جو ان کی چیٹس وغیرہ ہیں، جو ان کی باتیں ہیں، وہ اینی اسلام دشمن کے اوپر. ٹھیک ہے، یہ ہوگی. یہ میں مڈل ایسٹ کی بات کروں. ایک اور بات یعنی کہ جو بڑی انٹرسٹنگ آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ یورپ اور امریکہ نے یہ بات کھل کے جو نا کہی کہ انڈیا نے ہمیں بزی کر کے رکھا، اور یہ جو 2001 سے 2021 کے جو 20 سال تھے، اس کے اندر چائنا ہمارے سب کے قابو سے باہر ہو گیا. اور ہم نے انگیج کیا ہوا، ہم نے اس کام کے لیے رکھا ہوا تھا انڈیا کو. انڈیا نے اپنے ذاتی بینیفٹس اٹھائے ہیں، ہم سے فیسلٹیز لی ہیں، ہم سے مراعات لی ہیں، اور ہماری اگینسٹ جو اس نے کام کیا. بالکل چائنا کو انگیج نہیں کیا. چائنا کو جس طریقے سے انگیج کرنا چاہیے تھا وہ تو چھوڑے، چائنا سے یہ اپنے بھی بینیفٹس لیتا ہے. تو یہ ٹرسٹیبل نہیں ہے. لہٰذا یہ بات جو نا بہت واضح آئی کہ انڈیا کو یہ بات بتائی گئی کہ یہ سارے کام تم نے کیے ہیں، لیکن پھر بھی ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم ایسا کام نہ کر جو. تو اب جو نا جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے بتایا کہ پاکستان کو ایک بہانہ چاہیے، اور ماریں گے بہت. اور تمہاری جو ہے نا، جس کے اوپر یہ کہا گیا تھا کہ نیوکلیر کا پاکستان نے وہ لے لیا، ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کے انڈسٹریل سیکٹر کو ہٹ کریں گے، سب سے پہلے وہیں پہ کریں گے، اور بہت دور تک کریں گے. آپ کچھ نہیں کر سکو گے، کیونکہ جو آپ کی جو تعداد ہے اس سے فرق نہیں پڑتا. یہاں پر اور معاملات ہیں بالکل جو نا. پھر ٹیکنالوجی کا بتایا کہ یار اگر جو براموس جن کے اوپر آپ فخر کر رہے ہو، اگر وہ پہلے اٹیک میں ناکام رہتے ہیں، یعنی کہ 6 اور 7 کی، اس میں سیکنڈ اٹیک کے اندر وہ آپ کے براموس کو اپنے قابو میں کرتے ہیں اور افغانستان نکالتے ہیں، اور پھر ان کو جو بنجر ایریاز کے اندر ہیں اس کو ٹریول کرواتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ اس کی رینج کتنی ہے. ٹھیک ہے، اس کو نچاتے ہیں. پھر آپ ہی کے براموس کو، آپ ہی کے ملک میں فائر کیے ہوئے براموس کو آپ ہی کے علاقے میں گرا کے دکھاتے ہیں. تو یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ یہ تو تجربات ہیں ان کے. اب آگے جو تم کرو گے تو کہیں کچھ اور ہوگا تمہارے ساتھ، اور تمہارے ہاتھ بس میں کچھ بھی نہیں ہوگا، اور پوری دنیا میں سے جو نا آپ کو کوئی مدد نہیں کرے گا.
اس لیے کہ پاکستان اپنا کیس بہت اسٹرانگ کر چکا ہو. تو بہرحال اگلے ولاگ میں جو ہے نا کوشش کریں گے یہ نیوکلیئر کے اوپر بھی جو بات ہوئی ہے وہ ہے کیا. اندر خانے جو ٹرمپ صاحب نے بات کیا, ان کو بریف کیا گیا تھا کچھ اور, انہوں نے بات کر دیا کچھ اور. اصل اندر کی کہانی کیا ہے اس کے اوپر بھی ہم اگلے موضوع میں یا اگلے ولاگ میں یا اس سے اگلے ولاگ میں بات کریں گے کہ یہ اصل میں یہ بات نکلی کہاں سے. انڈین وہ جو امریکن جو سیکیورٹی ایجنسیاں انہوں نے یہ بات ٹرمپ کو بتائی تھی جو ان کی ڈیوٹی ہے, لیکن ٹرمپ صاحب ہیں وہ اپنے طریقے سے جو نا پلے کرتے ہیں, وہ بزنس مین ہیں, وہ ٹیبل پہ بیٹھ کے جو نا کارڈز پلے کرنے کے عادی ہیں. تو انہوں نے جناب سوال کیے کچھ اور ہوا اور جواب انہوں نے کہیں اور دے دیا, لیکن جو بات کی تھی انہوں نے وہ درست کی تھی, وہ کچھ اور ہو رہا ہے اور بڑا خاص ہو رہا ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ جی, اللہ حافظ. راکٹ فورس پھر ایک جوائنٹ, ٹھیک ہے, بہت شکریہ, اللہ حافظ.